شاہین نگر کے اندرونی علاقے عثمان نگر میں ایک اطلاع پر توفیق نامی شخص کے مکان پر دھاوا کرتے ہوئے رچا کنڈا پولیس نے غیر قانونی طریقے سے تمباکو میں استعمال ہونے والی ممنوع گٹکا تیار کرنے رانی نام کی ایک گٹکا تیار کرنے والی مصنوعات 45 گٹکا پیکٹ اور چونے کا ایک بیگ اور ایسے کئی مشینیں جو ہے سب کر لی. لیکن ان سب چیزوں میں ایک کیمیکل ایک لکوڈ استعمال کیا جا رہا تھا جو گٹکے میں استعمال ہوتا ہے. یہ لکوڈ انسانی صحت کے لیے ایک دم مضر رساں اور نقصان دہ. گٹکا کھانے والے افراد کو چیز سوچنا چاہیے کہ ان کے کاندھوں پر سارے خاندان کی ذمہ داری ہوتی ہے. اگر یہ لوگ یہ کسی قسم کی بیماری میں مبتلا اگر ہو جاتے ہیں تو ان کا سارا خاندان پریشان ہو سکتا ہے. کوڑل سچ کے نام پر پولیس امن و ضبط کی برقراری کے لیے رات میں کے اوقات میں ریڈ ڈالتی ہے اور سرچ کرتی ہے. یہ صحیح ہے کہ امن برقراری کے لیے پولیس اپنا کام کر رہی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن جو طریقہ کار ہے, ایک آدمی صبح سے شام تک مشقت کرتے ہوئے محنت کرتے ہوئے دو وقت کی روٹی کے لیے اپنے افراد خاندان کو پالنے کے لیے محنت کر کے رات میں اپنے مکان میں اپنے ذاتی اوقات, اس کی پرسنل لائف کے وہ اوقات ہوتے ہیں, اس اوقات کے اندر رات کی دیر 1 بجے 12 بجے اس درمیان میں ریڈ ڈالنا اور ان کو جگانا, ان کو پریشان کرنا, ان کو ہراساں کرنا اور پھر ساری رات ان کی اسی ہیبت اور پریشانی میں گزر جاتی ہے. یقیناً جو غیر ذمہ جو لوگ ہیں, مجرمانہ جو لوگ ہیں, ان پہ نظر رکھنا چاہیے. لیکن سب سے زیادہ ایسے صحت کو برباد کرنے والی جو اشیاء اور جس مقامات کا جو ہے نا سرچ کرنا چاہیے اور اسے عوام کو بچانا چاہیے. تو ناظرین دیکھتے رہیے. لاکھ کا مال ملے وہ سیز کرے, انہوں ابھی فرار میں ہے. انہیں ملنے کے بعد میں ان کو اینٹیسیڈنٹس اور اس سے پہلے انہوں کیا کرے پورا معلوم کرنے کے بعد میں انویسٹیگیشن کر لیتے. سر ٹوٹل کتنے کا ویلیو ہے؟ سر ٹوٹل 50 لاکھ کا ویلیو ہے اپروکسیمیٹلی. سر کیا کیا مطلب سیز کرے؟ سر وہاں 45 بیگس رانی نام کے کہیں اور ریڈ بل کا جوڑا بیل پورا سیز کرے, 3 مشینز اور ایک مکسر اور پورا کورس اینڈ بیگس سیز کرے. سر کون کون پرسنس کو اریسٹ کرے؟ سر ابھی تو توفیق فرار میں ہے, انہیں ملنے کے بعد میں پیچھے کون کون ہے معلوم کر لیں. ٹوٹل کتنے جنے کچھ انوالومنٹ؟ سر ابھی تک ایک ہے, انہیں ملنے کے بعد میں معلوم ہوگا. وہ ایک کو اریسٹ کرے؟ سر ابھی فرار میں ہے, ایک ٹیم ان کو پکڑنے کے ہے بھیج دیے. ابھی اریسٹ کسی کو نہیں کرے؟ سر ابھی اریسٹ کو کسی کو نہیں کرے, اریسٹ کرنے کے بعد میں انفارم کر لیں.